احسان کے ہونٹوں پہ، احسان کے ہونٹوں پہ جب رات نبی ہوگی دربار رسالت کی، کیسی وہ گھڑی ہوگی احسان کے ہونٹوں پہ جب رات نبی ہوگی، بکر عمر ہوں گے، عثمان و علی ہوں گے، بکر عمر ہوں گے، عثمان و علی ہوں گے، عثمان و علی ہوں گے، حسنین کے نانا کی، حسنین کے نانا کی کیا بزم صدی ہوگی، حسنین کے نانا کی کیا بزم صدی ہوگی دربار رسالت کی، کیسی وہ گھڑی ہوگی حسان کے ہونٹوں پہ جب رات نبی ہوگی.